अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से और आपकी दुआओं से बिल्कुल खैर आफियत से हूँ। बात करनी थी डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के पाकिस्तान के दौरे के बारे में, जो कि पाकिस्तान की और हम सब की बड़ी खुशकिस्मती है कि डॉक्टर नाइक जैसे आलमी शोहरत याफ्ता इस्लाम के दाई, मुबल्लिग और मनाज़र पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और उन्होंने हम सब को अपने इल्मी ख़जाने से मुस्तफ़ीद किया। आपको याद होगा डॉक्टर साहब जो कुछ रोज़ पहले पाकिस्तान के दौरे पे थे, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनको भरपूर प्रोटोकॉल दिया। आम आदमी ने, आम लोगों ने उनकी राहों में दीदा दिल फर्श राह कर दिए, अक़ीदत के फूल बरसाए, मोहब्बतें निछावर की, सब कुछ हुआ। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ़ प्रोग्राम भी करवाए गए, उनको मुख्तलिफ़ जगहों पे दावत दे के उनसे ख़िताब भी करवाए गए, सवाल जवाबात के सिलसिले भी हुए जिनसे उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात किए गए। तो ये एक इंतहाई रूहानी एतबार से और हमारे मजहबी और अक़ीदत के एतबार से खूबसूरत एक सिलसिला था, माहौल था, लोगों ने जिसको बहुत पसंद किया। और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब जो हैं, उनकी पाकिस्तान में मौजूदगी को अब बाइस फ़ख्र और मसरत समझा गया। तो लेकिन चंद एक ऐसे वाक़यात भी रूनुमा हुए जिन्होंने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के रवैये और उनकी शख्सियत के बारे में कुछ सवालात उठा दिए हैं। मैं मजबूरन ये व्लॉग कर रहा हूँ और ये बातें कर रहा हूँ चूँकि मैं बहुत एहतराम करता हूँ डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब को। मैं बड़े अरसे से सुन रहा पाकिस्तान टेलीविज़न के ऊपर और मुख्तलिफ़ इनके मैंने मनाज़रे भी देखे हैं और इनकी काविशों की वजह से बहुत सारे लोग दायरा इस्लाम में भी दाखिल हुए हैं, जो कि बहुत बड़ा क्रेडिट इनको जाता है। और उसी वजह से ये बड़े कदर की निगाह से आलम इस्लाम में देखे जाते हैं। ख़ुसूसी तौर पे पाकिस्तान के अंदर इनकी बहुत इज़्ज़त व तकरीम है और वो इज़्ज़त व तकरीम अभी भी है और इंशाल्लाह ये जारी भी रहेगी। लेकिन चंद एक ऐसी चीज़ें हैं जिनका ज़िक्र करना और हाईलाइट करना और निशानदेही करना यकीनी तौर पे ज़रूरी है। डॉक्टर ज़ाकिर साहब के दो वाक़यात मैं बताना चाहता हूँ। एक वाक़या तो वो है जो कराची में गवर्नर हाउस में एक बच्ची ने उनसे सवाल किया। बच्ची का ताल्लुक़ KP के साथ था, तो उसने KPK के जो पर्टिकुलर एनवायरनमेंट है, जिस इलाके से वो बिलोंग करती थी, उसके हवाले से उसने उनसे सवाल पूछा कि हमारे इलाके के लोग बड़े इस्लामी हैं, बड़े मजहबी हैं, नमाज के ज़ा नहीं करते, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, पर्दे के पाबंद हैं, ख़वातीन को घर से बाहर नहीं जाने देते और हर तरह की वो यानी कि इस्लामी शौर की पाबंदी करते हैं, तबलीग भी करते हैं, तबलीग इज्तिमा भी होते हैं। लेकिन उनमें एक बिद्दत पाई जाती है जिसका नाम उसने पीडोफिलिया कहा या जो भी पेडोफिलिया कहा। मैं उसका उर्दू में तर्जुमा या पंजाबी में नहीं बताना चाहता, कोई इतनी अच्छी बात नहीं है कि उसको बताया जाए, लेकिन एक बुरे एक्ट का तरफ उसने इशारा किया। तो उसने कहा इसके बारे में आपकी विज़डम क्या कहती है। डॉक्टर ज़ाकिर से उन्होंने पूछा, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से, कि बताएं आप इस हालात में इतने मजहबी माहौल, इस्लामी माहौल के अंदर एक बुरा काम हो रहा हो, तो उसके बारे में आपकी विज़डम क्या कहती है। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब अपनी कुर्सी से उठे, सामने आए, तो बजाय इसके कि वो थोड़ा सा पास थे कि लड़की के सवाल को समझते और उसके कॉन्टेक्स्ट को समझते और उसके बाद उसका जवाब देते, उन्होंने फौरी तौर पे जो बरजस्ता जवाब दिया वो ये था कि आपका सवाल ही गलत है, आपके सवाल के अंदर तज़ाद है। अगर वो इस्लामी माशरा है तो उसमें वो बुराई नहीं हो सकती, अगर वो बुराई है तो उसको हम इस्लामी माशरा नहीं कहें। पर इस चीज़ के ऊपर या इस पॉइंट के ऊपर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने उस लड़की को रगेत दिया। उसने अपने सवाल की तहसीक करने के लिए मुदाखलत करने की कोशिश की, जिसको रद्द कर दिया गया बड़े गुस्से के साथ।
اور حتیٰ کہ اس کو ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بولنے دیا گیا۔ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈاکٹر صاحب کی شخصیت کے اور ان کی ذات کے اور ان کی جو شہرت ہے اس کے شایان شان نہیں تھا، یہ ان کو زیب نہیں دیتا تھا۔ وہ بچی کے سوال کو صحیح سمجھتے اور اس کا صحیح جواب دیتے، تو لہٰذا میری نظر میں ان کا رویہ کوئی درست نہیں تھا، جس سے ہمارے جیسے چاہنے والوں کو بھی ان کے اس رویے سے ٹھیس پہنچی اور اچھا نہیں لگتا۔ اس کے ہزاروں سینکڑوں لوگوں نے اس چیز کو برا منایا اور ڈاکٹر ذاکر کے اس رویے کو انہوں نے اچھا نہیں سمجھا۔ ایک تو یہ واقعہ ہوا۔ دوسرا تھا کہ وہ ٹریول کر رہے تھے ملیشیا سے پاکستان، وہاں سے شاید انہوں نے PIA کی فلائٹ لی۔ انہوں نے جو سامان بکنگ کرواتے ہوئے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کے جو عملہ تھا، انہوں نے آبزرو کیا کہ ان کا جو لگیج ہے وہ مور دین آتھرائزڈ لگیج ہے، یعنی کہ ان کے اپنے بیانات کے مطابق کہ 1000 کلو گرام تھا۔ ابھی آپ بتائیں، جو میں جانتا ہوں کہ ایک انڈیویجولس کے لیے ایئر لائنس پالیسیز کے مطابق یا سیکیورٹی آسپیکٹس مد نظر رکھتے ہوئے تقریباً 30 سے 40 kg آتھرائزڈ ہوتا ہے۔ اب ڈاکٹر صاحب جو دنیا جان کے علم سے آشنا ہے، ان کے مختلف مذاہب کے بارے میں وہ اتنا بھرپور جانتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کو ایئر لائن کی پالیسی سے متعلق علم نہ ہو۔ ابھی جب ان کو پتہ تھا کہ ایک انڈیویجول لیگلی کتنا آتھرائزڈ ہے ویٹ جو وہ کیری کر سکتا ہے، تو میرا خیال ہے اس کے مطابق ان کو لے کے جانا چاہیے تھا۔ اگر ان کا ایکسٹرا ویٹ تھا تو اس کی ادھر تو وہ پیمنٹ کرتے اور یا کوئی دوسرا راستہ اختیار کرتے۔ اس میں عملے کا تو کوئی قصور نہیں تھا، عملہ ان سے نہ تو کوئی رشوت مانگ رہا تھا، عملے سے تو وہ کنسیشن چاہتے تھے، عملے سے تو پالیسی کی وائلیشن چاہتے تھے کہ جو ایئر لائنس کی یا انٹرنیشنل آئیٹا کی جو پالیسیز ہیں اس کو وہ وائلیٹ کریں۔ تو کیا میں ڈاکٹر صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ انٹرنیشنل سیکیورٹی کے متعلقہ جو پالیسی ہے یا لگیج کی پالیسی ہے اس کو ان کے لیے وائلیٹ کرتے تو کیا یہ پیور اسلامی اور ریلیجس تھا؟ کیا یہ اچھا تھا؟ تو اگر انہوں نے کیا تو اس پہ آپ کو سیکھ ہونے کے لیے اس پہ غضبناک ہونے کی تو کوئی ضرورت نہیں تھی۔ لہٰذا آپ نہ صرف وہاں پہ ناراض ہوئے بلکہ آپ نے بعد میں میڈیا ٹاک میں بھی پاکستان کو رگیدا، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی آپ نے جو ہے نا وہاں پہ بھی آپ نے اس کو بارے میں الزامات لگائے، ان کو برا بھلا کہا، ان کی تو میرا خیال ہے یہ آپ جیسے بڑے عالم دین کو یہ زیب نہیں دیتا۔ تاہم آپ پاکستان میں تشریف لائے، ہماری درینہ خواہش تھی آپ پاکستان آتے۔ پاکستان نے بھی اپنی عقیدت اور محبت کے پھول آپ کے قدموں میں بچھا دیے، آپ کو سر آنکھوں پہ رکھا، جگہ جگہ آپ کو دعوت دے کر آپ کو خطاب کے موقع دیے اور آپ کے ساتھ VIP والا رویہ رکھا گیا۔ آپ کو بھی پتہ ہے آج کل آپ ہندوستان میں نہیں ہیں اور آپ مائیگریٹ کر کے ملیشیا چلے گئے ہیں، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ PIA والے واقعے کو بیان کرتے ہوئے آپ نے وہاں پہ ہندوستان کے رویے کی بڑی تعریف کی۔ بے شک ہندوستان کی ایئر لائنز آپ سے پیسے نہیں لیتے ہوگی، وہاں پہ آپ کو فری ٹریول کرایا جاتا ہوگا، لیکن پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس نے جو کام کیا ہے میری نظر میں اس نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا، آپ سے کوئی زیادتی نہیں کی۔ اگر کی ہوتی تو بے شک ہم اس کی مذمت کرتے، اس کی ملامت کرتے اور اس کو برا کہتے۔ چونکہ آپ بہت بڑے عالم دین ہیں، مبلغ ہیں، دائی ہیں اور آپ کی اسلام کے بلیڈی کافشیں ہیں، اس کے لیے ہم آپ کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ تو تاہم یہ جو دو واقعات ہوئے ہیں، اس کے علاوہ بھی کچھ تنازعات کھڑے ہوئے لیکن ان کا میں اس وقت ذکر نہیں کرنا چاہتا۔ تو میں ان دونوں کا ذکر کرتے ہوئے آپ سے التماس کرتا ہوں، خدارا آپ ان ایسے واقعات سے اجتناب کیجئے، یہ آپ کی شخصیت کے لیے، آپ کی شہرت کے لیے اچھے نہیں ہیں۔ تاہم ہمارے دلوں میں آپ کے لیے جو عزت و احترام ہے، محبت ہے، وہ کبھی کم نہیں ہوگا۔ ہم جانتے ہیں وقت کے ساتھ، عمر کے ساتھ بہت ساری چیزیں انسان کے ذہن سے معیب ہو جاتی ہیں، بہت ساری چیزیں پھسل جاتی ہیں، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ان کو صحیح طریقے سے کمپریہینڈ نہیں کر سکتا، ان کو اس کانٹیکس میں پرسپیکٹو میں نہیں کمپریہینڈ کر سکتا، اور وہ اس کا رد عمل یا رسپانس بھی اسی مناسبت سے ہوتا ہے جو بعض اوقات درست نہیں ہوتا۔ تو ہم یہ بھی الاؤنس آپ کو دیں گے۔ تاہم آپ کا پاکستان آنے کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے،
آپ نے اپنے علمی خزانے سے ہم سب کو مستفید کیا، اور امید کرتے ہیں آپ آئندہ بھی آتے رہیں گے۔ اور جن 2 واقعات کا میں نے ذکر کیا ہے، اس کی نشاندہی کرنا میں اپنا اوبلیگیشن سمجھتا تھا۔ امید ہے آپ اس کو بڑے دل سے قبول کریں گے، اور آئندہ اس طرح کی کوئی ایسی چیز نہیں کرتے جس میں آپ کے چاہنے والوں کا دل ٹوٹے یا مایوسی ہو۔ آپ کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔